وکی اور کیپنگ پہ ہے خرم چکوال. پہلا بال اننگز پہلی اور پہلا بال تیز بال صدام لیا کا گوش بھائی زوم ٹھیک ہے اوکے تھینک یو دلیپ کمار او اے ڈی ویلکم جناب چودھری امانت اور شارٹ کھیلا ہے رنز صرف ملیں گے دو ہی چھوٹے وکی کو فاروق احمد ویلکم جناب بلال خرجات کے ویلکم جناب احمد اظہر ایک بار پھر صدام ٹولز چھوٹا وکی شارٹ کھیلا ہے چھوٹا وکی بہت ہی اونچا لمبا سیدھا چھکا چھوٹے پنجاب کے شان فہد بچوں سامنے ہیں تیمور صدام ہے بالنگ پہ اور شاٹ کھیلا ہے فیلڈر موجود کیا ڈراپ کر دیا ہے گوڈنیس میں کین یو ویلکم آپ سب دوستوں کی محبت کا بہت شکریہ ناصر پٹھان یہاں پہ نہیں ہے فہد شکیل بھائی نام شکیل بھائی وعلیکم السلام او اچھا بال فہد ڈاٹ کیا ہے اس بار صدام لیا نے جرمن برانڈ کے ساتھ یوسف بھائی باسر ویلکم جناب تھینک یو صدام ٹو فہد ایک بار پھر سے شاٹ لیفٹ کی جانب چھ رنز کے لیے پہلا بال ڈاٹ دوسرا بال چھکا دو چھکنگ پہ ہیں وکی چھوٹا وکی اینڈ فہد میں چنو بالنگ پہ ہے صدام لیا بال ہے آخری اور ہے پینچا شاٹ کھیلا ہے گیند ہوا میں کون لے گا کیچ خرم چکوال لیں گے کیچ کس کا میں 17 رنز ایک وکٹ سامنے ہے ظہیر بیٹنگ پہ ہے چھوٹا وکی ہیوی گو شاٹ ایبسولوٹلی سنسیشنل ایکسٹرا کور کے اوپر 6 رنز کے لیے دس از وکی کالیا سامنے ہے چھوٹا وکی دوسرا بال کریں گے اور اس بار کیچ کال ہے امپائر کال کیا ہے امپائر کال ہے آؤٹ وکی جائیں گے واپس ظہیر علی ہے وکٹ بڑی وکٹ مرزا بھائی تھینک یو جاوید خان بھائی تھینک یو عمران حالی بھائی تھینک یو حسین تشی بھائی اور اس بار لیگ بائی ہوا ہے ڈاٹ ہوئے ہیں دس از ظہیر کالیا لیجنڈ آف ٹی بال کرکٹ اور علی خانوال محمد ندیم ویلکم جناب تھینک یو ابو سفیان بھائی اور اس بار ونس سلوون ونس اگین ڈلیوری ونس اگین استاد ظہیر کالیا آؤٹ اسٹینڈنگ دو ڈاٹ دس از ظہیر کالیا سامنے ہے ینگ علی خانوال پانچ بال اور اس بار ونس اگین لگا ہے باڈی پہ بال ونس اگین ڈاٹ ہوئے ہیں ونس اگین گریٹ ڈلیوری تھینک یو ندیم بھائی لائیو میچ جاری ہے ظہیر آخری بال کریں گے اپنے اوور کا اور بال ہے کیا امپائر کال ہے امپائر کال کیا ہے ڈیڈ بال ہے اچ مینس استاد نے صرف ایک اوور ہی کرنا ہے صدام نے یہ کہا دوسرا اوور ہے او بریلینٹ ایبسولوٹلی بریلینٹ دس از صدام ایک بار پھر علی خانوال سامنے ہیں صدام علیہ فل ٹاس بال ایکسٹرا کور کے اوپر خرم چکوال ہیں کیپنگ پہ محمد نقاش نصیر احمد سہیب بہت شکریہ بلو بگیاں تک ہی کریں گے اور جاندی کر پائی صدام ٹو نکالنے والا شارٹ کھیلا ہے گیند ہوا میں ہے اور کافی سارے فیلڈر گیند کے نیچے اس بار کون پکڑے گا کیچ پہلا بال ڈاٹ دوسرا بال وائڈ سامنے ہے قدیر ٹو کلیم اور شارٹ قدیر کے بلے سے اگلا بال تھا اٹھایا ہے فائدہ 6 رنز کے لیے گیم میں کھیل رہے ہیں پہلی دو بالوں پہ رنز آ گئے ہیں 7 ٹوٹل رنز ہو گئے 33 شاٹ ونس اگین بیک ٹو بیک سکسز قدیر کے بلے سے بریلینٹ ایبسولوٹ تھینک یو شاٹ بریلینٹ ایبسولوٹلی سنسیشنل قدیر یو بیوٹی بیک ٹو بیک 5 رنز ہوئے ہیں لاسٹ بال ہے کریم اللہ قدیر شاٹ آؤٹ سائیڈ ہوا ہے اور رنز کتنے ملیں گے لگا چکے ہیں قدیر ٹو کلیم آخری بال اور سلو ون کیا ہے چینج آف پیس کیا ہے آئی تھنک اوور کمپلیٹ ہو گیا ہے نہیں چوتھے اوور کا اننگز پہلی ہے میچ نمبر دوسرا ہے اور سلو ون فیلڈر موجود تیمور مرزا کا بہترین کیچ رننگ کیچ فیلڈنگ پہ جناب نبیل شارٹ کھیلا ہے اس بار ملے گا 6 رنز ایکسٹرا کور کے اوپر کلیم اللہ کے بلے سے بلوبی میں اکرام ملک وعلیکم السلام سلو ون کیا ہے گیند ہوا میں خرم چکوال گیند کے نیچے خرم نے شارٹ کھیلا ہے کلیم ملتانی نے 6 رنز کے لیے بالکل کم بیک کیا ہے یہاں پہ کلی بال پانچ اوور پہلے اننگز دوسرا میچ آج کے دن کا ٹاس بال اور رنز کتنے بنیں گے رنز 2 رنز بنے ہیں سیدھا خرم چکوال کے ہاتھ میں رنز 1 بنا ہے 71 رنز کا ہے ٹارگٹ آفٹر چلنا خان پہلا بال اننگ دوسری اور شارٹ کھیلا سکتے تھے لیکن اس بار ڈاٹ بال ہوئے ہیں آتے ہی پیس کے ساتھ آغاز کیا ہے آتے ہی برانڈ کے ساتھ نیو ایڈیشن کے ساتھ سامنے ہیں جلال خان پہلا بال ہوا ہے ڈاٹ دوسرا بال پہلا شارٹ سیدھے بلے سے مرزا تیمور
دو بالیں رنز ہوئے ہیں چھ، تیسرا بال شارٹ کھیلا ہے، اس بار رنز کتنے ملیں گے؟ دو رنز ملیں گے یا نہیں؟ ایک رنز ملا ہے. اب سب یو جی ایم تیمور مرزا نان اسٹرائک میں، اسٹرائک میں ہیں خرم چکوال. او اچھا بال، اچھا بال سیدھے بلے سے آیا ہے، لو بال ہوا ہے اور بالکل ڈاٹ ہوئے ہیں. دو بال کریں گے، سامنا کریں گے خرم چکوال، رنز ہوئے ہیں سات، اوور ہے پہلا اننگ سے. شارٹ سیدھے بلے سے، اسٹائلش، بالکل اسٹائلش کراؤڈ لور خرم چکوال. رنز ہوئے ہیں 13، اوور ہے پہلا. سلو ون کیا ہے جلاد خان نے، سلو ون کیا ہے کافی نکل آئے ماشاء اللہ ریڈیو پنجاب کے. شرام کاکا ٹو تمور مرزا، شاٹ بہت لمبا بہت اونچا، تمور مرزا کا دوسرا چھکا. ٹی ایم برینڈ جیتے گا، لیفٹی یا رائٹی مقابلہ ہے، لیفٹی بولرز کا رائٹی بیٹسمین کا. شاٹ بالکل کمال، سنسیشنل مرزا تمور، آؤٹ اسٹینڈنگ. بیک ٹو بیک سیں گے، تیسری بال سلو ون تیز فل، آگے ہے مرزا تمور، تیز بال فل لینتھ بال، بالکل راکٹ کی طرح بال کیا ہے یہاں پہ شرام کاکا نے، ڈاٹ ہوئے ہیں. بال کریں گے، سامنا کریں گے مرزا تمور، تین بالیں رنز 13، چوتھا بال دوسرا اوور اور ایک بار پھر سے ایکسٹرا وائڈ رنز ملے گا مرزا تمور. ایک نقاش بیٹنگ ملے گی، لیٹس سی جی. شرام ٹو مرزا، شارٹ کھیلا ہے، آؤٹ فٹیج ہوا ہے، رنز کتنے ملیں گے؟ آئی تھنک رنز ملیں گے یہاں پہ، دو رنز ہی ملیں گے. جناب میچ بھی میلسی میتروں میں، شرام ٹو مرزا، پانچ بال کریں گے، شارٹ کھیلا ہے، گیند ہوا میں، چھوٹا وکی گیند کے نیچے، چھوٹا وکی لے گئے ہیں کیچ. چھوڑیں گے آپ کو ہائی لائٹس آر جی آگا یوٹیوب چینل پہ. شرام ٹو خرم چکوال، شارٹ کھیلا ہے سیدھے بلے سے، رنز کتنا بنے گا؟ ایک رنز ہی بنے گا. بادشاہ خان چکوال 18-41، حرم جلال ٹف بال ایکسٹرا کور کے اوپر، وٹ یو بلیو دیٹ دس از کنگ آف ایشیا. خرم چل کریں جلال، فری ہٹ سامنے ہے خرم چکوال، شارٹ کھیلا ہے گراؤنڈ شارٹ، فیلڈر مار دی چھوٹا وکی، فری ہٹ تھی لیکن رنز یہاں بنے گا ایک. ایک وکی فہد میں، چنو بڑی سائڈ تھی بولنگ سائڈ، اور شارٹ کھیلا ہے، دو رنز بنے گا یہاں پہ، دو رنز ملیں گے بادشاہ خان کو. 15 گیندوں پہ رنز باقی ہیں، 15 گیندوں پہ. جلال شارٹ کھیلا ہے گراؤنڈ شارٹ، بادشاہ خان فیلڈر موجود، رنز ایک ملے گا. 29 رنز باقی ہیں، 14 گئے ہیں اس اوور میں خرم چکوال، جلال خان کو دو بال باقی ہیں اس تیسرے اوور کی، اور شارٹ کھیلا ہے لیکن آئی تھنک دو رنز ہی ملیں گے یہاں پہ خرم چکوال کو، اور بالکل ملے ہیں دو رنز. 27 گیندوں پہ جلال ٹو خرم چکوال، آخری بال تیسرا اوور دوسری اننگس. اچھا بال، بہترین بال، بہترین بال تھا، بہترین ڈلیوری تھی خرم چکوال کو، جلال مرزا کا ہے. احمد لفٹی، بادشاہ خان فل ٹاس بال، گفٹ آیا ہے بادشاہ خان کو، بالکل ایکسپٹ کیا ہے 6 رنز کے لیے. بادشاہ خان ہو گئے ہیں 7 ایک بال پہ، 20 رنز باقی ہیں، گیند باقی ہیں 11. بادشاہ خان فل ٹاس، 6 مور بیک ٹو بیک سکسز، دس از بادشاہ خان. یہ بالکل طریقے لبیک، فل ٹاس بال، ونس اگین فل ٹاس بال، احمد لفٹی بالکل پریشر میں، چھکا. 4 گیندوں پہ 3 چھکے آئے ہیں احمد لیفٹی کو، لیفٹی شاٹ ایکسٹرا کور کے اوپر، سٹائلش کنگ خرم چکوال، 6 مور، اور میچ وین کر گئے ہیں 2 چھکوں کے ساتھ.